شالاجیوں کو اے مصدر و آباد و شاد رہو، انشاءاللہ سارے حکم میں پورے کرے ساں. اے پچھلی مجلس تے دو چک میں نہیں آ سکیا، تمہیں پتا ہو تھوڑا جھگڑے جڑے بتا میں بچ سبر نہیں کر پہ پڑتا. تمہارے سامنے جو میری صحت ہوئی، میں مجلس جڑی پڑھتا فٹ ہو کے دوسری میں ہوں تن ہلن نہیں دینا کر مارا اتھائی سمجھا قرآن کا بس اتھائی سمجھا اور سوڑ لے میری بھی گال کرا سمجھا چاچو تو میں بھی دونوں تو چاچو چارا جیو بایا بات شاد زندگیوں نے توحید ہی چاہت ہے تو پھر کر وہ بلا چاہت جڑے اندر بیٹھو مفت سنا تھا او کرما لے تھوڑا جا زبان حرکت کرے ایتھے بولنا عبادت توحید کی چاہت ہے تو پھر کر وہ بلا چل ورنہ یہ کلی کھول کے کھلی ہے نہ کھلے گی مسجد کی صفوں سے کبھی مقتل کی طرف دیکھ توحید تو شبیر کے سجدے میں ملے گی بولیا یار نہیں اس پر سن سن اور اے عشق ہے نہیں لگا زندگی میں بانی نہیں مرتا ہوں تو پتہ ہے چاچا جی بلایا نے تو بڑے پیار نہ سڑیا نے اسا داکنا تو ہور کے رکھا اسا کوئی کمال چھلنے ہوں آنے آنے جناب ننگر بھی لیا نیا آدمی لیا اس طرح میں تھے کھاتا پیتا تو پروٹوکول جتنا زاکرین نے ملتا ہے اتنا وزیر اعظم نہیں مل سکتا یہ سب کچھ امام حسین علیہ السلام دی نالین دے سکتا ناراض نہیں ہو گیا ہے تو جڑے ناراض نہیں ایک سلوات نارا مارنا کون نارا مارا آگے سلوات ہے کون مارا میں اس واسطے تن کھڑا کیتا ہے دند میرا تیرے آپ کو ہے ایک جائے دینا اتھا پہنیوں میں آمد بلا امد شتا مون ردیم بسم اللہ خیرین یا
خوبصورت اس کو میرے کو القاب کوئی نہیں یہ میں لقب کہنا مرشد دے تو اہل سنت بھائی بھی خوش ہونا صلوات مجھے پڑھی کرو جی میں خطبہ پڑھتا ہوں اپنے وطن تے رہ کے بے وطن رومن والی قوم نو تسلیم کرے سی حق تے چند زہرا دا اس بندے نوں ادب دی ذاکر ہاں بسم اللہ ہاں پرانے قدیمی ادادار بیٹھو یار ماما نے چوری تو صاحب سن لے دیو میری شہزادی آتی ہے کون عرب تک تسلیم کرے سی ہے حق تے چند زہرا دا براد پاس دیکھ کے آتی ہے میں خون دے نال تحریر کی تئی یہ رشتہ بہن میرا صدقے صدقے بی بی آتی ہے تیری نسل تو بھی کوئی بیعت نہ مجھ اے بہن تیری دا وعدہ تے براد لاش دے نال سم پئیے تے رو رو کیا دکھڑی ہے میں واپس شام وچ مر ویسا اے جو فیصلہ آیا ہوں دی ماں دا ہر بندہ رونا ہے بیٹھا مدد سمجھے جو محرم مک گیا حسینیوں اور سنیوں سادات ہر سادات محرم ہون شروع پہ ہوں گا میں نہیں پتا جو علی دیا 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 کتنی پیشے آئے میں بیٹھے آدھار بن کے پین اگر تو دل ہوئے تو دیگر در ٹائم ہے اسے ڈھلی گئی دیگر زینج رکھتا میں دور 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 مرہ بینٹ سنا ہوا آخ جانے تے ملکہ شام آخ جانے تے حسین دی زخمی ماں آخ جانے تے وہ مستور جانے جلی دلا دلا اس تو چپ کر کے لکھ ایک بار یہ آپ کو ہائے حسین بہارا چمن کوئی شریف ہند نہ لٹی اپنے گر کے لٹا کے شام تر گئی آدھی رہی ہے ہاتھ رج گئے Yeah.
شام تے روندا ہر ویکھیا لو سن اے کوئی بناوٹ نہیں مسائل تو سنا ہے بندے جول چا نرول لالی دی تھی شام کھا کے دہرا دی تھی پر دپیا خط شبر نے لکھیا اکھ بے شک کربل دے مارے ہن بھیڑا دے سامنے وی لالما دا کل ستر قدم تے او پھیر آئی ہائی خنجر دے شبیر ہر ضرب تے مار کے رکدا ہم میری منت کرے اس کتے دے ہاتھ تے خط آیا اکھ بے شمار ویکھ ملیا آئے نہ بیٹھا تے وقت مات نہیں پڑ مت شام دی ملکائی بیٹھی ہو اس تحریر پڑھی جدید تحریر پڑھی اکھ بے شمار قاتل مشنے آج کتا میرے قریبا قلم چا کاغذ کا جلدی کر دے جواب لکھ اے سارا بھی کاغذ قلم چایا ہے جدید پاسے دے کے لکھاون کیا جان تیرا کوئی پتھر دے لے اے حرامی ہسے آئے قاتل دے پاسے تھاس بدمار دے کے لکھ دے قتل حسین او کرایا ہی او دی بھی شیعہ رومن
کتنی مجرم مستور ہوئے نہیں ہاتھ میں رسیاں ہوں بات کرنا آخ رہا حسین آتا پیا کیڑا جرم حسین اپنے پتر کی غربت کا واسطہ شبیر کے زخم کا واسطہ انہوں نے دعوا قبول فرما سینا جا کے ویگ دسے تیرے پتر کے آزادار کیویں ہوں گے شراب پی دریا میری بھوک
امید کھڑی رہی ہے کافراں دے پائیں انعامات اس دے پائیں جگر سوالی ایک حرامی کا وجہ ہے جدید پاس لے کے لگا کتا میں نے انعام زیادہ دے میں کام بڑا کی رات مستر دروں سے میں دعا کرتا میں انعام دا زیادہ حقدار میں نے زیادہ انعام دے ایک کمینا دا کام کے رتی تے ایک ٹوٹا ٹوٹا کھولا ہے دیکھ کے لگا جڑی ضعیفہ کھڑی ہے اتنا فضا ہے تیر پتہ نہیں ہے ہم مذکور نہیں ایک کمینا دا انعام جو منگنا ہے بار بار اشارہ کرنا ہے دسا کام کے رتی تے ہی اے بدماش ادا ہے سب تو بڑا میں کام کیتا میں لٹ رہتا حسین دی دھیدا صدقے میں کدے نام دیا دے میرے ظلم نوے تیرا ترولا تے شفیر دا پتر صدقے سید بیٹھو معافی دویا گا لیکن میرے ظلم نوے رات رویا ہے وہاں تے شفیر دا پتر سجا دے یدی دنا کم کے رکی تئی اور شیعہ سنیا ایک کتا دربار جس رہے بے عرد پاس دے کے دا میں نظام مار رہا ہے اوہ فیضان آئے اوہ کلاسی کبار تیا سوم تیرا ندیما ماتم کرنا میں نوکرا اے بدماش ادا میں نظام ماری سوم تیران دیما اس نواد نے روحانی داکر دا کوئی کمال ہے نہ ایک سارے سور دے موتا دے نہ آواز دے موتا دے خروش نال آئے کرو مومنو کتھو کتھو پر کیا گیا کہ سمجھے نہ تو کرنا تو تا گھر اٹھر دا انگادہ کرے دا جو میں غریب دی کھول دے بنا تو ٹر پو میں تے حسین دی زخمی ماں تیرے گھر اچھا لو کے دائی کرے میں نے لائے میرے پتر دے ادا دار دنیا لی دی بھئی تھوڑے چرا دیوں میں آپ آدو شاد رو اگر میں میرے دل آج میں تو مسائل شروع کر دے ہاں مگر یہ عطا ہوں دیئے ونڈ ہوں دیئے عالم عالم آپ آدھو شاد رکھنے ایک سرواز سارے ہیں دل صاف کر سارے آئے باپ جتنے بیٹھو شیعہ بیٹھو سنی بیٹھے ہو ثواب ایک ایسا عمل ہے جس دوے صرف نجات ہی نجات ہے ہاں درود پڑھو عزت بھی مل دیئے رزق بھی مل دائے شرافت بھی مل دیئے کیڑا بندہ جڑا درود پڑھ کے خالی پڑھ جائے دور تاک توجہ ہے بھائی میرے مہربانوں ناراض تو نہیں تھے بیٹھے زندگی ہوں تواڑے پاس نے دعاواں نہیں کریں گے تو دعاواں لے کے پاس ہیں ہاں جی دور تک جنت سدائیں دیتی رہی مجھے
بسم اللہ کرا اگے آ جو میرا سونا زندگی ہن جا بہت ساری پئی ہے آ جو بسم اللہ کرا زندگی ہن تواڈی دور تک میں ویکھو اسے روائی تو میں لطف لانا ہے بھائی کتنے گرد ہے بیدار ہیں دور تک جنت صدایں دیتی رہی مجھے میں نے مڑ کر بھی نہ دیکھا کربلا جاتے ہوئے بولے یار زندگی میں نوکر دور تک جنت صدایں دیتی رہی مجھے میں نے مڑ کر بھی نہ دیکھا کربلا جاتے ہوئے پانی پتا سال ہر سال میں قافلہ لے کے جانا عزاداریاں تو سمجھے دے رہاں قافلے بڑے بڑے پاکستان تو بہن دے قوم تو دواد میرے تو ساری زندگی لگنی ہی نہیں ہے ایک کسی نہیں بخشے دے دلے آل محمد تو نہیں جانتے میں کڑے باغ نہیں جانتے اتنے کروڑ مرا رہتے ہوں پتنی کی کروڑوں میں نہ دیتے میں آج مرسڈیز تو لاؤں لینڈ کرو در ہو گیا سواد بنے ہوئے اگر نہ سے پاس ہونا فٹ فاٹ ہو کے تو اپنا آخا پروٹوکول نہ میں لے بندہ ہوں میں بڑا بندہ بن گیا پیسہ میرے کو چنگا ہر شیطانی لے بنی ہے میں نے قرآن بھی کس باہ میں کوئی کھرما پتی ہے تو باہ میں کوئی اگر رہا کوئی ہے ایسا بندہ جو دولت نہ لے کے ویسے کہ ذاکر کب کینے نے کمائیں دے پہ جڑا تونی رولا پہ گیا وہ بڑا لٹی کھلن کے لٹی کھلن کتنے کوسی ہو قرآن دی قسم بندے خربت وہ در ٹپے پہ وہ سڑا ایمان ہے وہ پوری کائنات میں رزق دیوان علی آل محمد ہے بولے کرو یار آباد شاد رو میں ہر سال میں کافلہ لے کے بس مختصار کراں چاچا ہی زندگی دراز رہا جھانگ دا بندہ ہے میرے نال اللہ وکرا بنایا جی اچھا وہ بھی جھانگ دا ایک ہے ڈرائیور ہے بزرگ میرے نال کا سال بندہ ہے بھائی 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 چنگی بڑی سائز داری ہے پہلے سال تو جب ہم آیا تو پاسپورٹ لے کے تو میں ڈر گیا میں کہ وہاں جو پتہ نہیں اس اور پاسے دائیں گے یہ گڑی اڑاؤں گے ساری باہر ہے اہل سنت بھائی عید میسج مجلس ایسے انداز نہ پڑی جاوے غیر مذہب دے لوگ آویں تو وہ بھی آخر بھائی یہ مذہب ٹھیک ہے کوئی میسج نہیں بھائی تھی صرف اپنی بلے بلے کرا کے دو چار گالیاں کٹ کے تو پورے میں نہ پچھے ایسا مصیبتیں جو بیٹھ گئے کردار نال تو سونی زبان نال اخلاق نال سمجھا بندے آمن یاد ذکر حسین جیسے حرامی حلالی حرامی حلالی حرامی حلالی تو سمجھو کربلا اے سارے بیٹھ ہیں دوار ہو او نا سارے کتنی دوار بیٹھ ہوئے سارے کافی سارے بیٹھ اچھا ہون تو خیر نیٹ دے دوڑے کدی زوار اے میرے نال تائید کرے سن جواب دے سن فیسن اوٹھے اوٹھے ہندو ہی بتائے اتھے انگریز بھی ہے اتھے عیسائی بھی ہے اتھے کافر بھی گئے ہیں آج تائیں کس سے بندے روکے ہیں نہیں جو تو امام حسین علیہ السلام دی ذریعہ گیا کیوں وہ بھی تو ماس کریں گے وہ بھی تو بات مضمون دی ذریعہ کول کھلو کے دعا مانگ دیں انہوں نے کیڑے پاس سٹے سے اے ونڈ آل محمد کرنی ہے تو میں نہیں کر سکتا نالے جڑے بندے پیسے لیندے وہ انہوں نے دیتے ہیں کیا بجال ہے جو پیسے لے کے تو وانڈ کریں گے تو حرامی ہے تو حلالی نیاز لے تو یالی یالی کر مگر بندے دے پتراری فیل بڑھا امام حسین علیہ السلام دے جڑے یہ دا تن ملے ہوئے انہوں صحیح انداز دے نال پک کر کہاں تھا آل محمد راضی ہوں میں ہنجے تو بہر الگ دیا نہیں بابا لاؤ جی دو سال میرے نال میں اندر ریا ہس پہ ہاں کرما لیا زندگی دراز ہوئی میرا بچیا میں ٹور ویسا تھا تمہیں پتہ لگ سی بھی جا کر کے ہو جائے نہ آج تک یہ کسی گلا کرنی ہے یہ بھی میرا چیل ہے ایک کو میں ہی کریں نہ تھوڑا کبڑے کاوڑے بیٹھا کرما لیا زندگی ہوئے تیری
جدی پشتی ادارا میں سنسدار بھی ہیں بندے میں نے بیٹ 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 کھڑا پنل بھی ہے کہ گلا پہ کریں گے اصل مسئلہ ہوندا نو ہر ذاکر نو اپنا اے مومن نو اپنا اپنا ذاکر پسند دے انہوں نے نہیں پتا بھائی ذکر حسین بنا میں سن نہ سن بے شک ودیا معصوم دی کچہری ہے جو کوئی نہیں بولو یار سر ہلا چھوڑ میرے دوستوں تسیں مہربانی کی کرو یہ جتنا رخ تبدیل ہویا کھلا نا ذاکری دا خدا دی قسم اے دے میں تاں آکھاں بھائی سب تو سب زیادہ تہاڈی مہربانی اس لائن تے نہ چڑھو آنا انہاں دی ایک لمٹ وچ رکھو آ تو ٹھیک رہو زندگی انہاں آباد و شاد رہو لو جی میں 2 سال میرے نال رہندا رہیا یہ احساس اس ویلے حرم وچ گیا نا حرم وہ ماتا کرندے ہوئے تابوت برآمد کرایا کربلا میں مہندی سرکار امیر قاسم دی برآمد کرنا زور جناب پہلے باری میں برآمد کرایا یہ پہنوں یہ نیٹ تے میں تے شوق کو نہیں میں بلے بلے تے واہ واہ ذریعت عمران تے بس ہے فیس بک کو ہوئے تو ذریعت شاہ سے چیر ہوئے لانت ہے اس میں زندگی کیا بات ہے عقیدہ بلند ہوئے آل محمد آتھ نہ پھنے ایسا کوئی بنے دے محتاج ہیں ایک تا صاحب سیدان دوہ سیدان میں بیر کے بیت ہے سید گال نہ کرے تو بات کہیں کرنے میں گھر واپس آ گیا اگلے دیڑے پچھے محرم تو پہلے بھی گالے او آیا ملن گل دے چن جھنگ دا بندا ہے میرے پیروں تے ہے پیا میرے ہاتھ چوں واہ واہ حسین روان او سکھدریت منان حاج میں کی عمرہ بھی کیتا نماز میں بڑیاں پڑھ گئی مگر میری زندگی جڑی ہے نا وہ تبدیل ہو گئی حسین ایک ہے فرش عرش معلہ دعا ہے کربلا معلہ تم دل برا کو بھی سلام بنا گیا حسین دل میں محمد زبابی علی پانی تری پانی دارے چاہتا اپنی اولاد تیرے تو قربان کر خدا گواہ ہے میری زندگی تبدیل ہو گئی ہے میں چکی میں جڑی اس گلا کی میں قصیدہ سنوں گا جینا سکھیا
ہزار بار یاد آ دعائیں بلند کر کے سارے بولو حیدری مسکرا پہ نظریت عمران کے دسا جس میں تمہیں
محمد الرسول اللہ، لا الہ کی بقا ہے محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ کی بقا ہے علی ولی اللہ، علی ولی اللہ، دل میں محمد زبا پہ علی پائی تلی پائی نارے چودہ لکھ نعرہ سارا پنڈال ہے نا، یہ میں جا کے بین الحرمین چلا گیا، مگر ویسے وہ جڑا کیدے نال بلے سی ہے پروان سارے دا تیاری ہے جناب بڑا برآمد ہوئے بندوق کر لیں
برآمد نہیں ہونا ہزاراں گھوڑے کلی تلک دین بنا تکلیف نہیں ہوندی امام حسین علیہ السلام دا راہ وار نکلے تکلیف ہوندی ہے نہیں اس تو معلوم ہویا دشمنی گھوڑے نال نہیں دشمنی حسین دے نال اے آدھے گھوڑے چک دین اسا سلام کریں میں قرآن دی قسم مسلمان تیرے نال تو حیوان چنگا مگر وجہ کیا ہے حسین بادشاہ سب تو پہلے توحید بولو یار میرے نام سب نیٹ ساری چیز چلتی ہوئی تھوڑا جس میں توحید کا ذکر ہوگا اچھی آواز مت بولے کرو بنے پتہ لگا جو توحید نو کیوے مندے اسا جی میں خدا نو سمجھے ان کوئی پتہ مند ہے حاجات حاضر ناظر انسان دی شہر اگر قریب ہے انہیں سمجھے لمبی تسمیہ لمبے سجدے مدد چکے رہے میں آپ وہ ان خدا میں بولتا میں قرآن کی قسم حسین بادشاہ سے کیا کہنے ہاں بھائی دین سلامت مجھ کے لگے شاہ پیر نے کی کیا کایا دین سلامت مجھ کے لگے شاہ پیر نے کی کیا کایا دین سلامت مجھ کے لگے شاہ پیر نے کی کیا کایا پاک بطور دب کر نماز میں بھائی یاد بتایا اللہ ویکھنے نہیں آیا سجدہ لٹیاں گئی تھی ادارت پنڈ اس وسطی والے پیو دھی کی چھیکڑی ملاقات جو شفیع آخری ویلے دین ملے کیا بات میں بسم اللہ کراں سن 57 ہجری دا شعبان مظلوم کربلا نو اللہ دی عطا کیتی واہ بھائی واہ جن دی عمر تھوڑی ہے تے دکھ ڈھیر ہے سمجھ آتی تو میں جاتا ہوں نا جی کربلا کو لے کے شام تائیں پھر آتے زیور چون چون کے پوچھ دی گئی ہے سجا کہ میرے پیو دی لاش دفن کی تھی آئے کر چھوڑے آجے رونا بیٹھو آجے نا لوگا تو گلا رونا تو کئیو تو دن نے رونا بیٹھو
بعد سے آزادی بہت رونی، اتنا رونی ہے جو مدینہ پورا ہل گیا۔ میری سین نے گرام صدر حسین او اکبر دا بابا اللہ تھی عطا کیا، مگر شبیر جدہ دی دنیا تھی آئی نا ان دا رون بند نہیں پی۔ امام نے اونے بھینے پر چاند ایک میرے ہتھ تے سلام، میں لکھیا بلاد اس بھی میری سین نے چھایا بلاد ہتھ تے سلام، معصومہ روتی امام جی چکدے چکدے دی دے رخسارا تے بوسا دیتا۔ امام دی آواز دی معصومہ سکینہ او میرے سینے دا تاوی سکینہ اکھی کھول نا مظلوم بابا ملن آئے منویزت حسین دی کا سمیں دی چپ کر گئی ہے تے شبی رون شروع کیتا ہے روندہ روندہ غریب زمین تے بیٹھا دی روحان نہ لایا سے اتنا پیار کی دسنا معصومہ نو پیو دے سینے تے نند رہا آئے علی بادشاہ دی دی آدھی بھائی بار اگواتی براد پاسے دے کے نشالہ بین مرم دی اکبر دا بابا دیا تکے بھی دنیا تینے جدا دیا معصومہ تیرے ہتھا تیا جائے رونا شروع کر دیتے غریب کربلا نے جڑی گل کیتی ہے نو میں پوچھ رہا رو رو کے آکھے زمانے دشا رو رو کے آکھے زمانے دشا میں بھی شہادت دیا گئی گواہ واہ بھائی واہ کل بیٹھا تھی تیری شاہ
غربت پہ نو ہے دا محرم دریو سی جمعہ دا روزہ سی پیش رہتا ہے ماسی تو سزر قدم دے اسے ایو میری دھی چون قدم دے اسی بی بی علی سکینہ کے ویسی کیا شبیر ماتم کر کے آدھنا ہو زربا چلے سی امین تا کرے میں دے گلت گلیا سکینہ رہتے دربا چلے حوصلہ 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 حسین دے نام نے تھائی پہ ملیا ہے تعظیم ضرور کریا ہے میں نے ایک ویڈ کرن دے میاں نے علی حسین او زرما چلے سی میں منت کیتی میں علی حسین ایک منٹ ایک منٹ ساتھ کر سامنے کھڑی ہوئی آ گئی ہے میرے مولا دی شبی شمزید گلا ہے او میرے مولا دا گھوڑا جس سے سہاد سکینہ وی دیکھی ہے سر چنے آئے وہ ویلا آ گیا اچھا بھائی دعا مانگو شالا کوئی دھی پیوں مریندا نہ ویکھے چار پتروں میں دعا مانگی کر مولا ایک دھی وی دے پتر دے دادا دے مالک دھی امدی دیوانے سے Yeah.